अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब। आज हम लोग बनाएंगे खस्ता, जिसको बहुत सारे लोग मीठी टिक्के से भी जानते हैं और इसके बहुत सारे शेप होते हैं। कुछ लोग इसको राउंड में बनाते हैं, कुछ स्क्वायर में, कुछ ट्रायंगल में, कुछ डायमंड में। तो जो भी शेप आपको अच्छा लगे आप उसमें बनाइएगा। ये मैं आज आपको 3 इसके शेप बनाना सिखाऊंगी। ये बहुत ही सॉफ्ट बनता है अंदर से, ऊपर ये क्रिस्पी होता है। बड़ा ही मज़ेदार और बहुत ही जल्दी बनने वाला स्नैक है। ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। इसको हम अगर एयर टाइट जार में सेव कर लेंगे तो ये ऑलमोस्ट आप 1 महीने तक इसको यूज़ कर सकते हैं। गेस्ट आ जाएं उनके लिए भी बहुत अच्छा स्नैक है। शाम की चाय के लिए बेहतरीन लगता है, चाय के साथ नाश्ते में बहुत अच्छा लगता है। तो ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। यहाँ मैं खस्ता बनाने के लिए ले रही हूँ मैदा। आप ये गंदम के आटे का भी बना सकते हैं, मैदे का भी बना सकते हैं। तकरीबन 2 कप मैं यहाँ मैदा लूँगी और मैदे को देख लीजिएगा इसमें साफ़ सुथरा हो, ख़राब ना हो, बाजू का कीड़े वीड़े लगे होते ये चीज़ें ना हो। इसको छान लीजिएगा अच्छे से। तो 2 कप हम मैदा लेंगे और 2 कप मैदे पे हम लेंगे ऑलमोस्ट 1/3 सूजी। सूजी मोटी बारीक जो अवेलेबल है आप वो ऐड कर लीजिएगा। सूजी को स्किप नहीं कीजिएगा, सूजी का एक अलग ही टेस्ट आता है, बड़ा अच्छा फ्लेवर होता है। सूजी भी स्किप करने पे आप खस्ता बना तो लेंगे लेकिन वो टेस्ट नहीं आता, तो ज़रूर डालिएगा। इसके साथ मैं इसमें पिसा हुआ नारियल ऐड कर रही हूँ, आधी प्याली। तो नारियल का भी अच्छा फ्लेवर है। मैं इसमें 4 बड़े खाने के चमचे तिल ऐड कर रही हूँ। अच्छा, सौंफ बहुत सारे लोग इसमें ऐड करते हैं, इसको पीस कर। बहुत सारे लोग इलायची पाउडर इसमें ऐड करते हैं और कुछ लोग जो इसमें वनीला एसेंस भी डालते हैं। तो मैं इन तीनों चीज़ों में से कोई भी चीज़ नहीं लूँगी। ये तीनों चीज़ें मैं इसमें ऐड नहीं करूँ क्योंकि इन तीनों का अलग टेस्ट है, अलग फ्लेवर है। तो मुझे ये बिल्कुल खस्ता में अच्छा नहीं लगता। अब इट्स अप टू यू कि अगर आप लोगों को इसका फ्लेवर अच्छा लगे तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे लिए तो ये ऑप्शनल है। अगर आप ऐड करना चाहें तो इस स्टेज में आटे में ही इसको ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। हम आटे में तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, नारियल को, तिल को, सूजी को, ताकि सब जगह ये इक्वल टेस्ट आए। तो अच्छे से हाथों की मदद से इसको हम रब कर लेंगे और इस तरह प्रेस कर करके अच्छे से तमाम चीज़ों को मिक्स करेंगे। थोड़ा टाइम टेकिंग होता है लेकिन यमी बनता है। इन सब चीज़ों को, इन ट्रिक को ज़रूर फॉलो कीजिएगा स्टेप बाय स्टेप। तो आपका खस्ता बहुत ही सॉफ्ट अंदर से और ऊपर से क्रिस्पी बनेगा। यहाँ मैं 1 छोटा कप जो है वो घी का ले रही हूँ। आप देसी घी भी इस पर ऐड कर सकते हैं, डालडा घी, जो भी घी आपके पास अवेलेबल है आप इसमें घी ऐड करिएगा। 1 छोटा कप घी। अगर आपके पास बड़ा कप है तो हाफ कप ले लीजिएगा। अगर प्याली से आप मेजर कर रहे हैं तो छोटी प्याली ले लीजिएगा जो मीठा खाने वाली होती है। अगर आपकी प्याली बड़ी है तो हाफ प्याली ले लीजिएगा। तो मेजरमेंट के लिए परेशान नहीं होइएगा। और अब आप इन तमाम चीज़ों को दोनों हाथ की मदद, सबसे पहले अपने हाथ ज़रूर धो लीजिएगा। तो दोनों हाथों की मदद से आप तमाम इंग्रेडिएंट्स को आटे में मिक्स कर लेंगे। और देखें इस तरह आप जब इसको प्रेस करेंगे तो ये आटा एक जगह इकट्ठा हो जाएगा। ये देखें, ये इसकी पहचान है कि हमारा आटा अच्छे से मिक्स हो गया है। तो दोनों हाथ से इसको खूब अच्छे से रब कर लेंगे। अच्छा, चीनी जो है वो हम उसका पहले शीरा बनाएंगे। चीनी हमने आटे में ऐड नहीं की है, तो इसके लिए मैं छोटा कप जो है वो 1 छोटा कप मैं पानी लूँगी और 1 बड़ी प्याली जो है वो मैं चीनी की लूँगी। 2 कप अगर आपने आटे का मेजरमेंट किया है तो 2 कप पे 1 कप चीनी लगेगी। और चीनी को मैं पानी को चूल्हे पे नहीं रख रही है अभी, अलग से पानी और चीनी को मैं मिक्स कर लूँगी। इस तरह से आप इसको मिक्स कर लीजिएगा। हमें इसका शीरा नहीं बनाना, तार नहीं बनाना है, बस हमें इसको मेल्ट करना है। तो हम अब इसको चूल्हे पे रख देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। और ये देखिए, ये मेरा पानी और चीनी का सिर्फ ये मेल्ट करना है मुझे चीनी, इसका हमें तार नहीं बनाना है। ठीक है, बस ये चीनी मेल्ट हो जाए, ये मेरा रेडी है। अब ये ठंडा हो गया मेरा शीरा। अब इस स्टेज पे जो आटा मैंने मिक्स कर लिया है उसके बाद मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करती जाऊंगी और आटा गूंथती चली जाऊंगी। आप चाहे तो चीनी का शीरा पहले बना लें फिर आटे को चीज़ें मिक्स करें, तो इस तरह भी आपका जब तक ठंडा भी हो जाएगा आप गूंथ भी सकेंगे और टाइम भी सेव हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम ऐड करेंगे तो ये पूरा ही पानी इसमें लग जाएगा। वैसे स्टार्टिंग में मैं थोड़ा थोड़ा डाल रही हूँ ताकि अगर ज़्यादा है तो मैं यहीं पे रोक दूँ और अगर कम होगा तो मैं ऊपर से प्लेन वाटर भी इसमें डाल के मैं इसको कवर कर लूँगी। तो चीनी की क्वांटिटी अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो आप 1.5 कप चीनी कर लीजिए। हम लोग क्या चूने मुनासिब चीनी लेते तो मेरे लिए 2 कप मैदे पे 1 कप चीनी इनफ है। तो ये मेरा पूरा पानी इसमें ऐड हो गया, ये मेरा आटा तैयार है।
یہ دیکھیں نہ ہی آٹا زیادہ سخت کرنا ہے، اس کو زیادہ بیلنا نہیں ہے، گوندنا نہیں ہے، بس یہ ایسا ہو کہ یہ ہلکا سا پریس ہو جائے بس۔ اب میں آٹے کو 10 to 15 منٹس کے لیے ریسٹ کرنے چھوڑ دوں گی۔ 15 منٹس ہو گئے، یہ دیکھیں میرا آٹا تھوڑا سا اور سافٹ ہو گیا ہے، میں نے اس کو زیادہ مکھیاں نہیں لگائی ہیں، یہ دیکھیں اس ٹائپ کا میرا آٹا ہو گیا ہے، یہ دیکھیں تو یہ اس طرح سے چیک کر لیجیے گا تمام آٹے کو۔ اب میں چولہے پہ جو ہے وہ میں کڑھائی چڑھا دوں گی، جب تک ہم اس کے کیوبس کاٹیں گے، جب تک میرا تیل گرم ہو جائے گا۔ میں نے کڑھائی رکھ دی ہے، کڑھائی گرم ہو جائے تو اس کے اندر ہم کوکنگ آئل ایڈ کریں گے۔ تو کوکنگ آئل آپ اپنی مرضی سے جتنا آپ ڈیپ فرائی کرنا چاہیں، جتنا آپ سمجھیں گے آپ کی کڑھائی میں خستہ اچھے سے ڈیپ فرائی ہو، اتنا آپ آئل ڈال لیجیے گا اور یہ ہلکا سا گرم ہونے چھوڑ دیں گے۔ یہاں میں نے آٹے کو جو ہے وہ کٹنگ بورڈ پہ رکھ دیا اور میں اس کے چھوٹے چھوٹے سے ڈو کے حساب سے اس کے پیسز کر لوں گی۔ آلموسٹ اس کے 4-5 پیسز تو ہو جائیں گے، ہاں 5 پیسز میں نے اس آٹے کے کٹ کر لیے ہیں۔ اور دیکھیں اندر سے کتنا لیئری آٹا بنا، یہ دیکھیں یہ سب جو ہے وہ گھی کی وجہ سے، گھی جتنا اچھا آٹے میں مکس ہوگا نا تو یہ اتنا ہی اچھا تو ہے وہ لیئری ٹائپ کا آٹا بنتا ہے۔ یہ ٹھیک ہے، ایک ڈو میں لے لیتی ہوں اس کا ایک پارٹ، اور اس کو میں اس طرح سے مکس کر کے میں اس کو بیل لوں گی، اس طرح سے ہلکا ہلکا پریس کر کے۔ اس کو ہم زیادہ پریس نہیں کرنا ہے، بالکل پتلا نہیں کرنا بھائی روٹی کے حساب سے، بس یہ ہلکا سا پریس کر دوں کہ یہ تھوڑا سا تھک بھی رہے۔ اور میں آپ کو دکھا دیتی ہوں کتنا موٹا اس کا رکھنا ہے۔ ایک سیکنڈ میں ذرا سا سائڈ کٹ کر لوں پہلے تاکہ اچھے سے آپ کو کلیئر ہو جائے نا، اس کے سائڈ کٹ کر لیں۔ کیوبس میں مجھے کاٹنا ہے تو مجھے جو ایکسٹرا سائڈس اس کے ٹیڑھے بڑے نا تو وہ میں اس کو ہٹا دوں گی تاکہ میری شیپ کاٹنے میں تھوڑا سا آسانی رہے۔ دیکھیں اتنا یہ تھک چاہیے مجھے، بالکل روٹی کی طرح باریک نہیں کرنا، بس ہلکا سا پریس کر کے یہ اتنا مجھے، آپ دیکھیں اندر کتنا لیئر نظر آ رہا ہے گھی کی وجہ سے۔ تو اس طرح میں اس کو کاٹ لوں گی۔ تو ہم اس کے جو ہے نا وہ 2 سے 3 شیپ کاٹیں گے۔ یہ سمپل میں اس طرح سے اس کے باکسز کی شیپ میں پہلا بنا کے آپ کو دکھا دیتی ہوں۔ تو یہ اس طرح سے ہم اس کے بہت دھیان سے چھری چلاتے ہوئے ہاتھ کا بڑا خیال رکھیے گا، اور یہ اس طرح سے اس کے اسکوائر کٹ جائیں گے تمام اسکوائرس کو۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے، ہر ویڈیو سے پہلے آپ تک آ سکے۔ مجھے کمنٹ میں کہاں سے لوگوں کو مل سکوں۔ تو یہ اس کی تھکنیس ہے اور یہ اس طرح سے یہ کٹ ہو جائے گا۔ اچھا ایک اور شیپ بتاتی ہوں میں آپ کا، اس کا ہم ایک اور شیپ کس طرح بنا سکتے ہیں۔ اس کو بھی اسی طرح سے ایک اور پیس کو لے کر ہلکا ہلکا سا پریس کر کے، صرف بالکل پتلا روٹی کی طرح نہیں بیلنا ہے، میں پھر بتا دوں وہ پھر الگ ہی ہو جائے گا، بہت ہی کرسپی ہو جائے گا، اندر سے سافٹ نہیں ہوگا۔ تو بس ہلکا سا پریس کیجیے گا کہ اس کا شیپ آ جائے، بس یہ اس طرح سے۔ اور یہ جو ایکسٹرا ہے اچھا اس کا اب آپ کو ڈائمنڈ شیپ کے لیے تو اس کی شیپ ہٹانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈائمنڈ شیپ کے لیے آپ اس کو بس اس طرح سے کراس میں کاٹ لیں۔ یہ دیکھیں میں اس طرح بھی بناتی ہوں، بچوں کو ذرا ایسے ڈفرینٹ شیپس کا بنا دیتی ہوں تو بچوں کو اچھا لگتا ہے۔ تو یہ اس طرح سے سائڈ کر کے، اور اس کے جو ایکسٹرا شیپس ہے وہ میں ہٹا دوں گی کیونکہ وہ پھر فرائی میں اچھے نہیں لگتے نا۔ اور یہ کر کے یہ دیکھیں یہ میں اس کو اس طرح سے ڈائمنڈ شیپ میں کاٹ لوں گی۔ دیکھیں بڑا اچھا، یہ شیپ بھی بہت اچھا لگتا ہے مہمانوں میں سرو کرنے پہ، اور بچوں کے لیے بھی یہ شیپ بہت اچھا ہوتا ہے۔ تو اس طرح اور بھی شیپ ہیں اس کے، اگر آپ کے پاس مولڈ ہے تو آپ مولڈ بھی آپ بیل کر مولڈ سے کٹ کر لیں، جو بھی آپ اس کا شیپ بنانا چاہیے۔ یہ تو آپ کے اپنے ہاتھ پہ جو بھی شیپ بنانا چاہیں تو وہ آپ اس کا بنا لیں۔ ایکسٹرا میں ہٹا دوں گی کیونکہ وہ پھر فرائی ہونے کے بعد اچھا نہیں لگے گا۔ یہ دیکھیں یہ اس کا ڈائمنڈ شیپ ہو گیا، یہ میں نے اسکوائر نکال لیا ہے۔ اچھا اسکوائر میں ایک اور ڈیزائن ہم ایڈ کر سکتے ہیں، میں آپ کو بتاتی ہوں فورک کی ہیلپ سے، جو میں نے ٹرائی ابھی نیا کیا تھا۔ اس طرح فورک سے نا ہلکا سا میں یہاں اس کو پریس کر لوں گی۔ یہ دیکھیں اس طرح سے میں اس کے اوپر لائنیں آ جائیں گی فورک کی، تو یہ بھی فرائی ہونے کے بعد اچھا لگتا ہے۔ اور یہ ڈائمنڈ ہے اور یہ
ٹھیک ہے، اب ہم چلتے ہیں اس کو فرائی کرنے کی طرف. یہاں میرا تیل گرم ہو گیا اور میں چیک کر لوں. زیادہ گرم نہیں ہونا کہ ڈالتے ہی جل جائے، بس اس طرح کہ ڈال کے ہلکا ہلکا ببل اٹھے. تو چیک کر لیجیے گا تیل کو. زیادہ گرم تیل میں ڈالیں گے تو ڈالتے ہی جل جائے گا. تو اس طرح سے بہت ہی آرام سے اس کو سائڈ میں چھوڑیے گا، کیونکہ چھینٹیں تیل کی اڑیں گی تو ہاتھ جلنے کا خطرہ ہے. تو برائے مہربانی بہت ہی خیال سے اس کو سلو تھوڑا تھوڑا کر کے ایک دو کر کے، بالکل پلیٹ نہیں اڑیل دیجیے گا، بالکل مٹھی بھر کے نہیں ڈال دیجیے گا، کیونکہ تیل گرم تیل ہے تو خیال رکھیے گا. اور اس طرح فورک یا نائف کی ہیلپ سے اس کو موو کر لیجیے گا. یہ خود ہی اوپر آ جاتے ہیں جب یہ تیل میں فرائی ہونے لگیں گے. تو فرائی ہونے کے بعد ان کی پہچان ہوتی ہے کہ یہ آہستہ آہستہ تیل کے اوپر آنے لگتا ہے. یہ دیکھیے اس کا کلر کتنا اچھا آ گیا ہے، زبردست. اتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے. میں نے الائچی پاؤڈر جب کہ نہیں ڈالا ہے، بٹ ناریل کی اور سوجی کی، تل کی بڑی اچھی خوشبو اٹھ رہی ہے. ٹرائی ضرور کیجیے گا، بلیو می بہت مزیدار لگتا ہے یہ وداؤٹ الائچی پاؤڈر. تو یہ اس طرح سے میں اس کو اسٹرین آؤٹ کر لوں گی. اچھے سے تیل نکال لیجیے گا، بہت خیال سے تیل نہ رہے. اور اس کو آپ ایک ٹیشو پیپر پہ، کلر دیکھیں یہ میں یار تھوڑا سا ڈارک کلر نکال دیا، کیونکہ میرے یہاں کچھ بچے ڈارک پسند کرتے ہیں، کچھ یہ والا کلر پسند کرتے ہیں. تو جو بچے ڈارک پسند کرتے ہیں ان کے لیے ڈارک کلر نکال دیتی ہوں، اور جو بچے تھوڑا لائٹ پسند کرتے ہیں ان کے لیے لائٹ. یہ میں نے دوسرا ٹرپ جو ہے وہ ڈائمنڈ شیپ کا جو کٹ کیا تھا، یہ والا وہ ٹرپ میں نے اس کے اوپر فرائی کر دیا. اور یہ دیکھیں اس کا بھی اوپر آنا شروع ہو گئے، جو فرائی ہو چکے ہیں وہ اوپر آ گئے ہیں. اور فورک سے کریے گا یا نائف سے ذرا بہتر رہتا ہے، چمچمہ چلا دیجیے. اور یہ میرے بہترین سے مزیدار سے خستہ تیار ہیں. بناتے بناتے ہی میں نے اس کو چکھ لیا، اتنے سارے تو میں نے ہی کھا لیے ہیں. اور بچے جب اس خوشبو سونگھ رہے تھے تو وہ اسی وقت آ کے لے گئے اتنے سارے. تو یہ دیکھیں یہ میرا فورک جو میں نے اس کے فورک کا ڈیزائن ڈالا تھا وہ ہے. تو یہ دیکھیں یہ بھی اچھا لگتا ہے سرونگ میں. اور یہ تو خیر بچت ہے. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ اچھی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.